अस्सलाम वालेकुम। डायलॉग में आपको कहते हैं खुशामदीद। तो अब तक की सबसे बड़ी अहम डेवलपमेंट और बड़ी खबर यही है आज की कि सेनेट ने 26वीं आईनी तरमीम को कसरत राय से मंजूर कर लिया है। बिलावल भुट्टो जरदारी को इस पर खराज तहसीन पेश किया जा रहा है। इसहाक डार को पेश किया जा रहा है कि उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान को मनाने का मुश्किल टास्क बखूबी निभाया और आज 65 अरकान ने इस तरमीम के हक में अपने वोट दिए। इसमें मुख्तलिफ ऐसी तरमीम थी जिसमें सबसे ज़्यादा अप्रिशिएट किया जा रहा है JUI ने जो सजेस्ट की, जिसमें सूद का खात्मा 2028 तक रखा गया है, उस तरमीम को भी मंजूर किया गया। इसके अलावा चीफ जस्टिस की तकर्री का तरीक़ाकार भी तब्दील कर दिया गया है। इसके क्या असरात मुरतब होंगे मुल्की सियासत पर और अदालती सियासत पर, इसी पर हम बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद होंगे साबिक गवर्नर पंजाब और माहिर कानून लतीफ़ खोसा साहब, तहरीक इंसाफ के भी रहनुमाए। बहुत शुक्रिया लतीफ़ साहब। तो काफ़ी अपोज किया तहरीक इंसाफ ने, लेकिन सेनेट में तो ये मंजूर हो गई और अब रास्ता कौमी असम्बली का है। जी हाँ, कौमी असम्बली में मैं भी उसका मेंबर हूँ। वैसे ऐसी तरमीम अगर आइन में करना इस असम्बली को ज़ेब नहीं देता है, इसलिए कि हमारा मौक़िफ़ बड़ा असूली है और बड़ा वाज़ेह है कि ये अवाम की तर्जमानी करती ही नहीं है। ये फॉर्म 47 की पैदावार है जो असम्बली, ये फ्रॉड किया गया है। अवाम का मैंडेट जो 8 फरवरी को दिया गया था 2024 को, ये उस पर डाका डाला गया है। हमारी 100 नशिस्तें जो हैं वो बदकिस्मती से फॉर्म 47 के ज़रिए से हमसे छीन ली गई हैं और ये बंदर बांट करके 17 सीटें, सिर्फ 17 सीटें थी मुस्लिम लीग नून ने जो जीती दरअसल, और वो 17 सीटों वाले को वज़ीर आज़म बना दिया है। और 180 सीटें जिसने जीती हैं, जो 8 फरवरी को अवाम ने हैवी मैंडेट दिया, और वो उनको जो है वो माशाल्लाह वो पाबा सलासल है, वो अडयाला जेल में है। तो ये इस तरह की अगर असेंबली आपने बनानी है, क्योंकि मैं जिस हल्के से जीता हूँ NA 122 जो DHA है और कैंटोनमेंट है और वॉल्टन है और अपर माल है, उसके इर्द गिर्द ही माशाल्लाह ये सारे हारे हुए हैं। मोहतरम नवाज शरीफ साहब डॉक्टर यास्मीन से हारे हुए हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब हमारे जो है वो हारे हुए हैं, शहबाज शरीफ साहब, और इसहाक डार साहब जो है माशाल्लाह वो तो खैर सेनेट में है, लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब जो है वो हारे हुए हैं, जो इस वक्त डिफेंस मिनिस्टर हैं। वो रेहाना डार से हारे हुए हैं बुरी तरह। अब अगर ऐसे में आपने उस असेंबली को जो हम समझते हैं कि अवाम की तर्जमानी कर ही नहीं सकती है, अवाम की आवाज़ है ही नहीं, तो उसको तो बुनियादी तौर पर अख्तियार ही नहीं था। अब आप ज़र और ज़ोर के ज़रिए से अगर आप एक ऐसा घुस बैठिए वहाँ उस ऐवान में बना देते हैं, जिसका मैं भी बदकिस्मती से मेंबर हूँ कौमी असम्बली में, और सेनेट में अभी तक मुकम्मल ही नहीं हुआ है। यानी आप अंदाज़ा करें कि सेनेट के इस वक्त 96 अरकान है 104 में से, और हमारे जो KPK के हैं अभी तक उसका इलेक्शन ही नहीं करवाया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। हालांकि हमारे वहाँ से सारे के सारे मेंबर सेनेट में हमारे आते हैं, क्योंकि सारी दुनिया को पता है कि खैबर पख्तूनख्वा में एक तरफा जो है लैंडस्लाइड विक्ट्री मिली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। तो इस तरह से अगर आपने बुलडोज करनी है, और फिर मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि अगर इन जो 65 सेनेटर्स ने वोट दिया है, या जो अब ये 225 दिखाने जा रहे हैं कौमी असम्बली के मेंबरान को 2/3 के ज़रिए, ये अगर आप किसी एक से पूछ लें कि बताइएगा ये जो मुजव्वज़ा तरामीम है वो है क्या, तो कसम से इनको किसी को भी नहीं पता है कि तरामीम कर की क्या जा रही है आइन में। तो मुझे बताएं कि क्या ऐसे में आप यानी उनको डिक्टेट करके, उनको ज़र और ज़ोर की जबर से, ताकत से आप एक आइन में खिलवाड़ कर रहे हैं, तो क्या ये ज़ेब देता है कौम और मुल्क को जो है इस तरह का आप मुजदा देना और मुबारकबादें देना? अच्छा खोसा साहब, आपके जो पार्टी की जानिब से जिन पर मद्दारी का इल्ज़ाम लगाया गया, सेनेटर ज़रका और फैसल सलीम, वो तो सेनेट में आए ही नहीं, तो क्या हकायक पर मबनी थे वो इल्ज़ाम, या वाकई हुकूमत के साथ उनकी कोई बातचीत सेट हो गई थी?
नहीं, देखें, उसके साथ ज़रका के साथ भी बड़ी ज़्यादती है, मुझे ज़ाती तौर पर पता है। उसके बेटे को उठा लिया गया और उसे आज तक ज़रका माल रखा हुआ है। और ज़रका के जो चेम्बर है सी ब्लॉक में है, जिसमें मेरे साथ ही है करीब तकरीबन, वहाँ जो है उनके चेम्बर में भी उनको महबूस किया हुआ है, यानी पार्लिमानी लॉजेस में जो उनको लॉज मिला हुआ है, उसमें भी बाहर जो है सफ़ेद पारचात में माशाअल्लाह वो जो है वो खड़े हुए हैं और अंदर भी कब्ज़ा किया हुआ है, एक कमरे में उसे मुक़य्यद और महबूस किया हुआ है। और उन्हें जो है वो फैसल जो हमारे दूसरे KPK के सेनेटर हैं, उनको भी उन्होंने बतौर ये रखा हुआ है कि अगर ज़रूरत पड़ी तो उनको भी लाकर उनका वोट दिलाया जाएगा। चूँकि इनके 65 जो है, ये आज तो अख्तर मैंगल साहब आए सेनेट में और वो मुतलाशी थे कि मेरे मेंबर जो हैं वो किधर है, वो बाद में आ गए, लेकिन उस वक्त अख्तर मैंगल साहब जब आए थे तो उस वक्त उनको नहीं लाया गया था। ये तो जब दरवाजे बंद कर देते हैं तो उस वक्त अंदर जो है ले आते हैं ताकि और कोई बाहर से अंदर ना आ सके और अंदर से बाहर ना जा सके। तो ऐसे में अगर आपने अख्तर मैंगल साहब के 2 मेंबर्स को उनका भी वोट इसी तरह आकर ले लिए, क्योंकि देखिए अगर इनका जो अददी सारों को मिला के JUI को मिलाकर भी ये 60 सेनेटर्स बनते हैं। इन्हें 64 की जरूरत थी 2/3 के लिए, और 64 जो है 4 बल्कि 65 इनको पड़े तो 5 वो जाहिर है कि इन्होंने ज़र और ज़ोर की ताकत पर ये लेकर आए थे। तो क्या ऐसी तरमीम करके ये समझते हैं कि अवाम उसे तस्लीम करेगी, या वो आइन में अगर जो एक मुक़द्दस मैं समझता हूँ इमरानी मुआहदा है पाकिस्तान के अवाम का, उनको मुत्तहिद रखने का और उनको जो है एक हक़ हुक्मरानी अल्लाह ताला की हाकमियत आला के ताबे नीचे देने का जो है उनको एक अज़्म, एक अंदिया, एक जो है एक मुआहदा है हमारा। तो क्या इस तरीके से आप समझते हैं कि ये लोगों को क्या दिखाने की कोशिश कर रहे हैं? अच्छा सर, तो एक और चीज बताइएगा। हमारा जो असूली, बिल्कुल ठीक है, ये जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से तरमीम मंजूर हुई है कि वो तब तक अपर रहेंगे जब तक नई तकर्री नहीं हो जाएगी, इससे आपके स्टांस में कोई खास फर्क पड़ने वाला है? इसकी इम्प्लीकेशंस आप क्या देखते हैं? देखिए, इसकी इम्प्लीकेशन अंधे को भी नज़र आ रही है कि चीफ इलेक्शन कमीशन इस वक्त और चीफ इलेक्शन कमिश्नर माशाअल्लाह ये हुकूमत क्या इस्टेब्लिशमेंट या हुकूमत जो भी कह लें आप, ये उनके गुमाश्ते हैं, उनके जो है कारिंदे हैं, उनके जो है निजी मुलाजिम के तौर पर तो कर सकते हैं, ये एक कौमी इदारे के तौर पर ये गैर जानिबदार नहीं है। और अगर आपने इलेक्शन कमीशन को इतना मुतनाज़ा जो हो चुका है और सारा फसाद और फसाड जितना आज बर्पा किया गया है, ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की उसी सबसर्वियंस की वजह से है कि ये इस पर कब्जा किया हुआ है, इसको जो है गुलाम बना दिया गया है अपना। तो अगर इस तरह की गुलामी करेगी इलेक्शन कमीशन और उस इलेक्शन कमिश्नर को, मेरे ख्याल में वो मोदी भी ढूंढ रहा होगा कि मुझे ऐसा इलेक्शन कमिश्नर मिल जाता, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, या अब मेरे ख्याल में डोनाल्ड ट्रंप ढूंढ रहा होगा या वो जो बाइडन ढूंढ रहा होगा कामिला के लिए कि मुझे चीफ ऐसा इलेक्शन कमिश्नर चीफ दे दे, इलेक्शन कमिश्नर जो मनपसंद और मस्बत नताइज बरामद करने का जो है, जिसको पूरा महारत हो, PhD किया हुआ हो। देखिए, ये अगर हमारा सिंबल उड़ाते हैं और किसी और जमात का, क्या इन्होंने इंटरनल इलेक्शन को चैलेंज किया है? किसी को सेटिस्फाइड किया है? किसी के आज तक हमारा जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बावजूद आज तक ये हमें हमारे इंटरनल इलेक्शंस को तस्लीम नहीं कर रहे और आज तक हमें जो है ये मखसूस नशिस्तें नहीं दे रहे, इसके बावजूद के इलेक्शन फिर हमारा जो है सिंबल छीन लिया। और हम एक बल्ले का मुतलाशी थे, इन्होंने हमें जहेज का सारा सामान दे के बैंगन दिया, आलू दिया, बिस्तर दिया, इन्होंने खिड़की दी, इन्होंने इतने ज्यादा वो बखेर के फेंक दिया। बिल्कुल सही। और सर, मेरा अपना सिंबल जो है वो के था। बिल्कुल ठीक। और जो चीफ जस्टिस की तकर्री का मामला तब्दील हो गया है, जस्टिस मंसूर अली शाह तो मुझे नहीं लगता दूर दूर तक अब नजर आएंगे चीफ जस्टिस की रेस पे। देखिए, हम फिर भी कोशा हैं, इसलिए कि ये जो इन्होंने कहा है कि पैनल ऑफ
3 सीनियर मोस्ट जजेस सुप्रीम कोर्ट के जो हैं, उनमें से किसी एक को सीनियरिटी की बुनियाद पर के अलावा उनकी जो है उनकी परफॉर्मेंस और उनकी जो है अहलियत की को भी जांच पड़ताल की जाएगी। मुझे बताएं कि क्या जस्टिस मंसूर अली शाह इज सच अ थिंकिंग जज। मैं समझता हूँ इस वक्त अगर बेहतरीन जज सीनियरिटी के अलावा भी हैं तो वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जस्टिस मुनीब अख्तर जो नंबर 2 हैं वो किसी तौर पर कम है, मैं बाकी भी किसी की वो तज़हीक मकसूद नहीं है या कमतरी उसको करना मकसूद नहीं है, लेकिन यकीनी बात है कि अगर फैसला जात देखिएगा, जो मेरा तो माशाल्लाह 5 दिहाई इसी पेशे से मुंसलिक हूँ, अगर देखें तो उनका जो है मेरे ख्याल में जितने फैसला जात हैं उनके माशाल्लाह लैंडमार्क जजमेंट्स हैं। उनको न सिर्फ आइन पर अबूर है दुनिया की, बल्कि वो जो मुकाबल अगर कीजिएगा तो यूरिस्ट में उनका नाम यकीनन शुमार होता है। तो आप जिस तरह कह रहे हैं दूर दूर, हमारी उनकी तो ख्वाहिश यही थी ना पहले कि काजी फाइज ईसा, जस्टिस काजी फाइज ईसा को तसलसल दिया जाए, और चले अच्छी बात है, उनको भी इस्तेमाल किया जिसने भी किया, जिस मकसद के लिए भी किया, लेकिन बिलाखिर कम अज़ कम उनको तो नज़र आ गया कि उनको रास्ता बाहर का दिखा दिया गया है, इसलिए वो इस्तांबुल की टिकट भी करवा चुके हैं जहाँ बकौल उनकी बहन बीमार हैं या उनको जरूरत है। अच्छा खोसा साहब, वो तो पाकिस्तान में अब आएंगे नहीं है। बिल्कुल ठीक है सर, आईनी तरमीम की कौमी सियासत, लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह को अभी भी देखें, अभी भी हम कोशिश करेंगे, क्योंकि कमीशन में मैं भी मौजूद हूँ, उस कमीशन में जो कौमी असेंबली के जो उन्होंने मेंबर बनाए हैं उसमें अपोजिशन की तरफ से मैं शामिल हूँ, और जो 12 रुकनी जो कमीशन बना है, अब कमीशन फैसला करेगा कि इन 3 में से, और कमीशन भेजेगा 2/3 से अपना जो है रिकमेंडेशन सिफारिश भेजेगा, और कमीशन की उस सिफारिश को प्राइम मिनिस्टर जो है वो उसकी रोशनी में आगे अपनी जो है रिकमेंडेशन प्रेसिडेंट को वो नॉमिनेशन के लिए भेजेगा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का। सो अभी भी हम इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे कि मेरिट की बुनियाद पर भी और सीनियरिटी की बुनियाद पर भी जो है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो इस वक्त सीनियर प्यूनी जज हैं, जिनको चीफ जस्टिस वकला बरादरी मान चुकी है कि 26 अक्टूबर के बाद हमारा चीफ जस्टिस एक ही होगा, जस्टिस मंसूर अली शाह, और वो वकला तो तहरीक चलाएंगे ही, लेकिन हम अपने तई कमीशन में भी पूरी कोशिश करेंगे कि कमीशन भी उन्हीं को रिकमेंड करके भेजे, ताकि एक कम अज़ कम जो भी इन्होंने कर दिया है अब तरमीम, हम उसकी रोशनी में भी कम अज़ कम मुल्क और कौम के लिए और एडमिनिस्ट्रेशन जो आप कह रहे हैं सब्जुगेट ना होने दें। आप जो सर कह रहे हैं ये रास्ता इतना आसान नहीं है। कमीशन अगर सेनेट के अंदर तरमीम मंजूर हो गई और आपकी अक्सरियत नहीं मानी गई, तो आपको लगता है इस कमीशन के थ्रू ऐसा कुछ हो पाएगा? क्यों नहीं होगा, क्यों नहीं होगा। कमीशन में मैं भी मौजूद हूँ, 12 रुकन मेंबर्स होंगे, 2 हमारे, एक सेनेटर भी 2 होगा, वो भी हमारे हैं, सेनेट और नेशनल असेंबली में मैं मौजूद हूँ, हमारे लोग होंगे। इसी तरह फिर 4 जजेस सीनियर मोस्ट सुप्रीम कोर्ट के जजेस होंगे उसमें भी सुप्रीम कोर्ट में आप 4 सीनियर जजेस देख लें, वो भी उसका हिस्सा होंगे जो नेक्स्ट हैं, तो उसमें भी हमारे साथ हमनवा होंगे, यकीनी बात है। ये ठीक है कि लॉ मिनिस्टर और अटॉर्नी जनरल या पाकिस्तान बार काउंसिल का मेंबर वो उस तरफ होंगे, मगर उन 12 में ये ऐसी बात नहीं है कि एक तरफा ट्रैफिक चलेगी, उसमें भी तकरीबन बराबर हैं हम। और खोसा साहब, आईनी तरमीम की कौमी सियासत और अदालती मामलात पर असरअंदाज क्या होंगे, ये तो कतई नज़र इस बात से, मगर ये तो तस्लीम करना पड़ेगा कि मौलाना फजल रहमान ने अपनी महदूद नशस्तों से जो अपना लोहा मनवाया है, शराइत भी अपनी मनवा गए, ब्लैकमेलिंग का इल्ज़ाम भी उनके सर नहीं आया, इस पर क्रेडिट तो बनता है उन्हें। नहीं, मैं तो इस प्रोसेस में उनके साथ रहा हूँ उस मामले में, पीटीआई की उस टीम में, लेकिन मौलाना को तमाम क्रेडिट जाता है। अगर उनकी जो 56 उनकी तरामीम थी, जो अगर वो लें, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का ड्राफ्ट लें,
تو پھر اور جو پیپلز پارٹی نے ان کا ساتھ دے کر کیا، وہ تو سویلینز کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں بھی کرنے جا رہے تھے، وہ تو یہ بھی کرنے جا رہے تھے کہ افواج پاکستان کی پروموشنز اور ان کی جو ہے ایکسٹینشنز اور ان کے جو تعیناتیاں ہیں وہ بھی آرمی ایکٹ کے تحت ان کو یعنی سپریم کر رہے تھے، وہ سویلین اس سے بھی بالا تر کر رہے تھے۔ اگر وہ ترامیم ان کی لی جاتی تو وہ تو پھر آپ کو مستقلاً جو ہے اسٹیبلشمنٹ کے تابع آ جاتے اور سویلین رول ختم ہو جاتا ہے اس ملک میں۔ یقیناً وہ جو کہتے ہیں اور جو مولانا صاحب نے کہا اور جس کی تنقید آج سینٹ میں بھی گونج آئی، جو انہوں نے کہا کہ میں نے سانپ کا جو ہے وہ زہر نکال کر جو ہے مسودہ جو ہم نے منظور کیا ہے، وہ یقیناً انہوں نے اس کی سٹنگ جتنی تھی اس کو جو کہ غیر جمہوری بھی تھی، جو غیر آئینی بھی تھی، میں سمجھتا ہوں جس میں وہ عوام جمہور کو سبجوگیٹ کرنا مقصود تھا، تضحیک تھی بلکہ وہ جمہوریت کی، میں سمجھتا ہوں کہ یقیناً مولانا فضل الرحمان کو کریڈٹ جاتا ہے اور ہم ان کی اس بات کے جو ہے معترف بھی ہیں اور معتقد بھی ہیں کہ انہوں نے بڑی اچھا اپنا کردار ادا کیا ہے، اور یہی ایک سینئر ترین سیاستدان کو یہی زیب دیتا تھا جو انہوں نے رول ادا کیا ہے۔ اگرچہ ہماری خواہش تو یہی تھی کہ یہ سینیورٹی کا جو پرنسپل آرٹیکل 175(3) میں جو سینئر موسٹ جج شیل بی کالڈ اپون ٹو بی دی چیف جسٹس آف پاکستان، اس کو نہ چھیڑا جائے، اور اس پر وہ متفق بھی تھے ہمارے، لیکن ظاہر ہے کہ ساری بات تو ان کی بھی مانی نہیں جانی تھی۔ اگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو نہیں کر سکے اور 68 سال عمر ان کی نہیں بڑھا سکے اور کانسٹیٹیوشن کورٹ علیحدہ نہیں بننے دی انہوں نے، تو یقیناً یہ باتیں ان کی کھوسا صاحب ایک آخری سوال سر، ایک آئینی ترمیم جو بڑی خوشخبری رہی اور اس پر سب مبارکبادیں بھی مولانا کو دے رہے ہیں، اس پر تو آپ لوگوں کا ووٹ بنتا تھا لیکن وہ بھی آپ لوگوں نے نہیں دیا کہ 1 جنوری 2028 سے سود کا مکمل خاتمہ ہو جائے گا، اور یہ JUIF کی سجیسٹ کردہ ترمیم تھی۔ دیکھیں میں سمجھتا ہوں یہ سودی نظام تو یہ تو اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے کہ یہ تو جنگ ہے اللہ کے خلاف، یہ جنگ ہے اسلام کے خلاف اور اللہ کے خلاف جنگ ہے۔ لیکن مجھے بتائیں کہ اب سودی نظام آپ ختم کر سکتے ہیں؟ یہ آپ اپنے ذرا اس پہ ہاتھ رکھ کے کہیں۔ میں تو بطور مسلمان کے میں تو اللہ تعالیٰ کے اس نظام پر بالکل سربسجود بھی ہوں، اور میں بالکل لبیک بھی کہتا ہوں کہ یہ سودی نظام سے زیادہ بڑی لعنت نہیں ہو سکتی ہے۔ اس نے خانوادوں کو تباہ کیا ہے، اس نے لوگوں کو تباہ کیا ہے۔ یہ تو ہندو والا وہ بنیے کا تھا جو ہندوستان میں جب مسلمان جو تھا سارے گروی تھے، اور ہندو جو بنیا تھا وہ گروی رکھتا ہی ہمارے اساسوں کو اس لیے تھا کہ وہ قبضہ کر لیتا تھا اور اس کے بعد جو کچھ اشر ہوتا تھا۔ یہ تو بالکل اللہ تعالیٰ کے نظام کے بالکل برعکس ہے سودی نظام۔ مگر ہمارا تو آپ دیکھیں کہ IMF کے جو قرضے انہوں نے لیے ہیں، اب جو ان کو ٹرانشی ملی ہے وہ سارا کا سارا وہ سود کے بھی اس میں یعنی اصل قرضے پہ ہم نہیں دے رہے، ان کے قرضے کے سود کی ادائیگی کے لیے اربوں روپیہ ہم جو ہے اس کھاتے میں دے رہے ہیں۔ تو پاکستان کو ہی ہم نے گروی رکھا ہوا ہے پریکٹیکلی سودی نظام کی۔ یہ لعنت ہے جو پاکستان پر مسلط ہے۔ PTI نے نہیں دیا۔ بہت شکریہ، میرے ساتھ موجود تھے لطیف کھوسا صاحب، اور 26ویں آئینی ترمیم جسے متفقہ طور پر سینٹ میں منظور کر لیا گیا اس پر اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے۔ ویلکم بیک، اور اب میرے ساتھ موجود ہوں گے مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما سینیٹر ریٹائرڈ جنرل عبدالقیوم صاحب۔ بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا۔ سر تو مبارکباد کی مستحق ہے نون لیگ بھی، بلاول بھٹو زرداری بھی۔ 26ویں آئینی ترمیم کو سینٹ میں تو کثرت رائے سے منظور کر لیا گیا ہے، کیا سیاسی اثرات آپ اس کے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، ایک تو آف کورس سینیٹرز جو ہیں وہ مبارک کے مستحق ہیں کہ انہوں نے نہایت بلوغت اور سیاسی میچورٹی کا ثبوت دیا، اور یہ بڑی اسینشل امینڈمنٹس تھیں جو کہ اوور ڈیو تھی، یعنی یہ بہت پہلے ہو جانی چاہیے تھی، اور اس کے اوپر بہت سی آپس میں ان کی مشاورت ہوئی، اور آلموسٹ کنسنسس سے یہ ہوا۔ آلدو لیڈر آف دی اپوزیشن جو ظفر صاحب ہیں، انہوں نے تقریر میں تو کہا کہ ہم ایگری نہیں کرتے، لیکن انہوں نے ان کی پارٹی نے پہلے کہا تھا
کہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب کا جو ریکمنڈیشن ہے یا جو انہوں نے پیش کیا ہے اپنی طرف سے ایجنڈا، اسی کے اوپر ہم ٹوٹل متفق ہیں، بلکہ انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی بجائے بینچ کا پوائنٹ ہی ہمارا ہے. تو میرے خیال میں یہ ایک متفقہ طور کے اوپر ایک چیز بنائے گی اور یہ بہت اچھی بات ہے. لیکن انشاءاللہ بھی دیکھیں گے کہ پارلیمنٹ کے اندر نیشنل اسمبلی میں بھی یہ ہو جائے اور اس کے اوپر چلے. چونکہ جوڈیشری کے اندر دراڑیں پڑی ہوئی تھی، اس میں میرے خیال میں کوئی بھی ذی ہوش انسان اس سے انکار نہیں کر سکتا. اور جوڈیشری کے اندر اگر پولیٹیسائزیشن ہو جائے تو آپ کو کچھ نہ کچھ حکومت وقت کو کرنا ہے. تو آئی ایم شیور کہ انہوں نے جو اپنے ایکشن لیے ہیں وہ بڑے ضروری تھے اور یہ مبارک کے مستحق تھے. آج ساروں نے اچھی تقاریر کی، لیڈر آف دی اپوزیشن نے بھی اپنے پوائنٹس اچھی طریقے سے ہائی لائٹ کیے، لیکن باقی بھی پارلیمانی لیڈرز نے اپنا اپنا پوائنٹ دیا. اچھا سر، ابھی آپ نے کہا کہ پولرائزیشن کافی تھی، تقسیم تھی عدلیہ میں، لیکن اب جو تھوڑی بہت آوازیں آ رہی ہیں وہ یہ آ رہی ہیں کہ جو آئینی بینچ کے جو کمیشن کے ہائی ممبر ہوں گے ان کے پاس زیادہ اختیارات ہوں گے چیف جسٹس سے، اور اب شاید عدلیہ کی تحریک بھی کوئی چل سکتی ہے. ابھی کھوسا صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ جسٹس منصور علی شاہ کو چیف جسٹس بنانے کے لیے وکلا بھی ایک تحریک چلانے لگے ہیں. آپ کو لگتا ہے امپلیکیشنز ایسی ہوں گی سویر؟ دیکھیں، تحریکیں تو چلتی رہتی ہیں، چلانے کا بھی سب کو کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے، لیکن ایک آئینی انداز کے اندر ایک امینڈمنٹ کی گئی ہے جس کے اندر پارلیمنٹ نے یہ کہا کہ یہ ہمارا حق ہے کہ اگر ہم قوم کے اگر رسپانسیبل ہیں، الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیوز اکاؤنٹیبل ہیں ٹو دی پیپل، تو اگر مقدمات وقت کے اوپر نہیں ختم ہوتے اور قتل کے مقدمات اور بہت سے دوسرے مقدمات پورے 25 سال رہتے ہیں، تو انہوں نے کچھ تو اس کا کرنا ہے. اینڈ دیٹ از دی ریزن انہوں نے کیا. تو یہ دھمکیاں ہیں کہ تاریخ چلے گی، وہ چلے گی، یہ پہلے بھی ایسے ہی ہوتا رہا ہے کہ آپ میرٹ کے اوپر چیف جسٹس کا الیکشن ہوتا ہے. ابھی 3 ممبرز کی کنسیڈریشن ہوگی، 3 ججز کی، اور اس کے اندر پارلیمانی بورڈ اس کو اپنے طور پہ دیکھے گا اور 2/3 میجارٹی چاہیے. 12 میں سے 8 لوگ اوکے کریں گے تو وہ بنے گا اور آئی ایم شیور کہ اس کے اوپر انصاف ہوگا. باقی کھوسا صاحب خود وکیل ہیں اور بڑے تجربہ کار اور کونا مشق ہیں، ان کو یہ پتہ ہے کہ یہ ایک وقت کی ضرورت ہے. اور ان کی پرانی پارٹی، اس کے اندر بلاول بھٹو صاحب جو ان کے لیڈر رہے ہیں اور تھرو آؤٹ وہ اسی کے مرہون منت ہیں، انہوں نے ان کو گورنر بنایا اور سب کچھ، تو وہ تو پیش تھے اس کے اندر. اور ساری جماعتیں تقریباً 99% سب جماعتیں اتفاق میں ہیں. اور میں نے کہا تحریک انصاف نے بھی کہا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا ایجنڈا دراصل ہمارا ایجنڈا ہے. تو میرے خیال میں اٹ از خوش آئند، باقی کوئی ایسا فرق نہیں پڑتا. اچھا سر، ایک الزام بہت لگا، پی ٹی آئی کے 2 سینیٹرز جو تھے، پی ٹی آئی نے انہیں غدار کہہ دیا، حالانکہ وہ سینٹ میں بھی نہیں آئے. ڈاکٹر زرکا ہیں اور ایک اور ہیں. پھر اس کے بعد اختر مینگل بھی اپنے سینیٹرز کے دفاع میں آ گئے. انہوں نے بھی کہا کہ ہمارے سینیٹرز کے بچے اغوا ہوئے، ایک خاتون سینیٹر کا شوہر اغوا ہوا، وہ سینٹ میں آئی تو ان کی آنکھوں میں آنسو تھے. سر، یہ جو الزامات لگ رہے ہیں آپ کی حکومت پہ، یہ کافی سنگین ہے. دیکھیں، ان الزامات کی حکومت کو چاہیے کہ پوری تحقیق کرے، اور اگر کوئی بندہ اس میں انوالو ہے، کہ یہ کئی زیب داستان کے لیے بھی بہت سی ہے نا. ابھی یہ لاہور میں وہ جو بچی کے ریپ کا کیس ایک جھوٹا بنایا گیا، اس کے اوپر ایک خاتون ٹی وی پہ کہہ رہی تھی کہ یہ میرے بچی ہے اور یہ ایسے ہوا ہے، اور بعد میں دیکھا کہ وہ سنگنگ کر رہی ہے اور وہ تحریک انصاف کی ہے. بہت سی فیک نیوز چلتی ہیں، ان کی گہرائی تک جانا چاہیے. یہ لوگوں کی ڈیمانڈ بالکل ٹھیک ہے کہ کسی کو بھی ہراس نہیں کرنا چاہیے، اس کی ضرور انکوائری ہونی چاہیے. لیکن آفٹر آل ان کے جن سینیٹرز پہ تحریک انصاف الزام لگا رہے تھے وہ تو وہاں آئے ہی نہیں، اور نہ انہوں نے وہ اپوزیشن میں ووٹ بھی دیتے تو پھر بھی ان کے 65 ووٹ تھے، 64 ریکوائرڈ تھے. یہاں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جب میں سینیٹر تھا تو آپ کے جو حاصل بزنجو صاحب کی تھی، ہم نے اکٹھا بریک فاسٹ کیا، ہم 64 لوگ تھے، ہم نے ہاتھ کھڑے کیے بالکل پہلے، اور جب ووٹوں سے گنتی ہوئی تو ووٹ جو ہے وہ 64 ان کے نکلے اور 54 ہمارے نکلے. تو یہ کھوسا صاحب یہ دلیل اپنے طور پہ تو دے رہے تھے، لیکن اس کا جواب بھی آپ یہ دینا کہ آپ کیا کرتے رہے ہیں اور کیا ہوتا رہا ہے. آج اگر آپ کو کوئی اندر سے کیمرہ پکڑا گیا تو پھر الزام لگائیں حکومت کے اوپر کہ جی کچھ ہوا ہے، یہ ہوا وہ ہے. باقی تو لوگوں نے اپنی مرضی سے جو ووٹ دیتے ہیں وہ ووٹ دیتے ہیں. ماضی کے اندر ڈسکا میں کیا ہوا آپ نے دیکھا، پولنگ بوتھ سے بکسے اٹھا کے ادھر ادھر کرتے گئے. یہ ٹریڈیشن غلط ہیں، اگر انہوں نے کی تو ابھی بالکل نہیں اس کو دہرانا چاہیے.
لیکن خدا کے لیے الزام تراشی اس طرح بھی آنکھیں بند کر کے نہ کی جائیں. ایک اور پوائنٹ جو آپ بھی ریز کر رہی تھی اور خود صاحب جواب دے رہے تھے وہ یہ تھا الیکشن کمیشن کا کہ جی اگر دوسرا نہیں آئے گا تو یہ پہلے والا کنٹینیو. دیکھیں میں جب سینیٹر تھا تو میں نے ایک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ میں نے ایک انیشیٹ کی تھی یہ کہتے ہوئے کہ ایک وقت تھا جب یہ 4 ممبر ہوتے ہیں نا الیکشن کمیشن کے, پنجاب کے اور سندھ کے اور 4 صوبوں کے, اور اوپر چیف الیکشن کمیشنر ہوتا ہے, تو 2 ریٹائر ہو گئے تو ان کی جگہ کوئی نہ آیا تو وہ ٹرنکیٹڈ ہو گیا الیکشن کمیشن. فائنلی الیکشن کمشنر بھی ریٹائر ہو گیا تو جگہ خالی ہو گئی تو نان فنکشنل ہو گیا الیکشن کمیشن. اور ہوتا یہ ہے کہ کوئی پروونشل اسمبلی کا الیکشن ہونا ہے, بہت سی آپ کی جو الیکٹرل لسٹیں ہیں ان کو ٹھیک کرنا ہے, اور بہت سے کام ہوتے ہیں جو نہیں ہو سکتے. تو آئی تھنک دس از آلسو وائز کہ جب تک آپ اس کی نئے کی سلیکشن نہ کریں, پرانے والا اس کو جگہ کو نہ چھوڑے, اور نئے کی الیکشن کے لیے ایک حد بندی ہونی چاہیے کہ ودن 2 months 3 months, بلکہ آئیڈیلی ریٹائرمنٹ سے پہلے اگلے کی سلیکشن ہو جانی چاہیے. تو یہ بالکل ضروری ہے اگر اس طرح کی بھی کوئی امینڈمنٹ ہو. اور آپ کو لگتا ہے کہ اب جتنا چیف جسٹس کی جو تقرری ہے وہ اب مشاورت سے ہوگی, اور سینیورٹی کے اوپر جسٹس منصور علی شاہ کا نام آ رہا تھا وہ اب کافی پیچھے چلا جائے گا, یا پھر حکومت غور کرے گی اس نام پہ بھی؟ دیکھیں پہلے تو یہ پراپیگنڈا تھا کہ یہ ساری جو گیم ہے یہ فیض عیسیٰ صاحب کو رکھنے کے لیے ہے. آپ دیکھیں کتنا جھوٹ اور کتنی فیک نیوز اور کتنا بدنامی کا باعث اور کتنی امبیرسمنٹ فار دی سٹنگ چیف جسٹس. آپ اس کا کوئی جواب دیں نا. یہ لوگ جو بڑے بڑے لیڈر باتیں کرتے رہے ہیں کہ انہوں نے کہا, آج لا منسٹر نے کہا ہے کہ انہوں نے فیض عیسیٰ صاحب نے 3 دفعہ مجھے کہا کہ میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں. اچھا, نمبر 2 بات یہ ہے کہ ابھی آگے یہ رول طے ہوا کہ سینیارٹی پہ نہیں ہوگا, لیکن سینیارٹی کم میرٹ ہوگا, یعنی ٹاپ پرائیورٹی سینئر کو دی جائے گی لیکن میرٹ بھی دیکھا جائے گا. لیکن اگر ان میں سے کوئی لوگ پولیٹیسائز ہو گئے, اگر کسی ایل ڈسپلن کا مظاہرہ کیا کسی طریقے سے, اگر کسی کی الائنمنٹ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہوگی, اگر کسی کی کوئی پرابلم ہو جاتی ہے, کوئی ہیلتھ کا ایشو ہے, کوئی اور الزام ہے, تو آبویسلی پھر میرٹ کے اوپر آپ سوٹیبل بندے کو دیکھیں گے. جو پاکستان جیسے ملک میں جہاں بہت سے مسائل ہیں, وہاں آپ کے سول کیسز ہیں, آپ کے کرمنل کیسز ہیں, آپ کے یہ کانسٹیٹیوشنل بینچ الگ بنے گا, تو بہت سی چیزیں ہیں. اور جس ملک میں قانون کی حکمرانی نہیں وہاں کچھ بھی نہیں. آج دنیا کے 100 تقریباً 42 ممالک میں سے ہمارا نمبر 129واں ہے کہ ہماری گورننس جو ہے ہماری لیگل سٹیٹس پہ. اسی طرح کرپشن میں بھی ہم 188 میں تقریباً 142ویں نمبر کے اوپر ہیں. تو یہ باعث شرم ہے پاکستان کے لیے. گورننس بہتر ہوگی, قانون کی حکمرانی ہوگی, امید کرتے ہیں سر ایسا ہی ہو جیسا آپ کہہ رہے ہیں. اور سر ایک اور عام آخری سوال کہ 1 جنوری 2028 تک سود کو مکمل طور پر ختم کرنے کی بھی شک منظور کی گئی ہے, اور JUI نے یہ سجیسٹ کی تھی. اس پہ تو خیر مبارکباد کی مستحق ہے, لیکن یہ پریکٹیکلی پاسبل ہو پائے گا؟ دیکھیں کوئی شکل اس کی نکالنی پڑے گی. آپ کو یہ بات ٹھیک ہے, آپ کا بالکل آپ کا جو کنسرن ہے وہ جائز ہے کہ پوری دنیا انٹرسٹ کے اوپر اور بینکنگ کے نظام پہ چل رہی ہے. ہر چیز میں آپ موگیج پہ گھر لیں, آپ کو رینٹ لیں, آپ کے پاس جو سب کچھ اس پہ چلتا ہے, تو اس سے پاک ہونا تو بڑا ضروری ہے چونکہ یہ اسلامک پروویژن ہے. تو آئی تھنک گورنمنٹ مبارک کی مستحق ہے اگر انہوں نے آئین میں یہ کمٹ کیا ہے کہ 2028 تک ہم اس شک کو لے آئیں گے, اور اللہ کرے کہ یہ لے آئیں, اور خدا کرے کہ ہم سود کی اس لعنت سے ختم کر کے اس کا کوئی ایسا نظام وضع کریں جس سے ہماری معیشت بھی چلتی رہے, لوگوں کا کام بھی چلتا رہے. سعودی عربیہ وغیرہ میں بھی ہے, لیکن کئی لوگ کہتے ہیں نام ہوتا ہے اسلامک بینکنگ کا, لیکن ایکچولی کچھ بھی نہیں ہوتا. ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کی اس کے اوپر بہت سی اپنے ان کے فتوے ہیں. تو میرے خیال میں سود کی لعنت سے پاک ہو کے اگر ساری پارٹیاں متحد ہو کے اس کنسنسس پہ I'm sure راضی ہیں, اور پوری قوم بھی راضی ہے, تو یہ ایک بہت اچھا ایک فیدر ان دی کیپ آف دی پارلیمنٹیرینز ہوگا. سب پارلیمنٹیرینز, ایک پارٹی نہیں, تو اس لیے یہ بھی ایک خوش آئند بات ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. میرے ساتھ سینئر رہنما مسلم لیگ نون. امید کرتے ہیں کہ جیسا یہ فرما رہے ہیں ویسا ہی, اور کوئی خاص عدلیہ کی آزادی پر اس سے فرق نہ پڑے. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد آپ سے ملتے ہیں.